موجود ہیں, ہمیں امام تک پہنچنے کے لیے رستہ چاہیے. امام فرماتے ہیں کہ جب میں ظہور کروں گا تو میرا ہر شیعہ مجھے دیکھ کے کہے گا کہ میں نے تو آپ کو پہلے دیکھا ہوا. مولا فرماتے ہیں تمہارے اور ہمارے درمیان فاصلے نہیں, صرف گمان ہے جو تمہاری طرف سے ہیں. مولا فرماتے ہیں میرے شیعہ اور مجھ تک پہنچنے کے لیے جو سب سے پہلا ایک وسوسہ ابلیس میرے ماننے والے کے دل میں ڈالتا ہے وہ یہ ہے, کہاں وہ کہاں ہم. معصوم فرماتے ہیں یہ پہلا خیال ہے جو ابلیس اس کے ذہن میں ڈالتا ہے. مولانا نے پھر اسی خیال کا جواب دیا. مولانا نے فرمایا اگر تمہارا یہی معیار ہے کہ کہاں ہم کہاں تم ہم سے مل نہیں سکتے, اگر یہی منزلت ہوتی کہ تم ہم سے ملنے کی وجہ تمہارا اور ہمارے درمیان یہ ہوتا تو کبھی بھی ہم اپنی محبت تمہارے دلوں میں نہ ڈالتے. ایک شیعہ نے مولا سے توقیع میں پوچھا, اس نے کہا مولا میں ملنا چاہتا ہوں. مولا فرماتے ہم ملتے ہیں تم پہچانتے نہیں ہو. اسے مولا کم ملتے ہیں؟ مولا فرماتے اکثر تم روتے روتے خاموش ہو جاتے ہو, تمہیں خبر ہے تمہیں وہ تسلی دینے والے ہم ہوتے ہیں, تمہیں وہ دلاسہ دینے والے ہم ہوتے ہیں. امام سے ملنے کا رابطہ ہموار کیجئے, امام تک جانے کا تعلق دیکھیے. کسی باپ کا بیٹا گھر نہ آئے تو اسے نیند نہیں آتی, اور ہمیں خبر ہے کہ ہمارا امام زمانے میں موجود ہے. ہم میں سے کون ہے جو امام کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے؟ اب ایک لمحے کے لیے یہ گفتگو سنجیدہ پہلو میں آئے گی, لیکن مجھے آپ سے چار دن سے داد بھی لے چکا ہوں, دعا بھی لے چکا ہوں. یہ پیغام ہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میں نے گھر کی مجلس میں بھی یہ گزارش کی تھی کہ کہیں ہمارا یہ امام کو بلانا کہیں یہ کوفے والا خط تو نہیں. خطوط تو کوفیوں نے بھی لکھے تھے امام کو بلانے کے لیے. ہمیں امام سے صرف امام کا انتظار نہیں کرنا, امام کے رستے کو ہموار بھی کرنا. توجہ آپ صاحبان فرمائیں گے سرکار. ہمیں امام کا صرف انتظار نہیں, رستہ بھی ہموار کرنا ہے, امام سے ملاقات بھی کرنی ہے. امام نے تو اپنا ایڈریس بتا دیا کہ میں کب اور کہاں ہوتا ہوں. اب اس سے زیادہ امام کو کون شیعہ ہے جو کہے کہ مجھے اب ڈھونڈنے میں مشکل ہے. امام نے فرمایا ہفتہ والا دن مجھے ڈھونڈنا ہو تو مسجد کوفہ میں آنا, اتوار کو میں مسجد سہلہ میں ہوتا ہوں, سوموار کو میں بقیہ کی قبروں پہ ہوتا ہوں, پھر میں مسجد جمکران میں ہوتا ہوں, شب جمعہ میں کربلا میں ہوتا ہوں, جمعہ میں امیر المومنین کے حرم میں ہوتا ہوں. مولا فرماتے طواف کعبہ کرتے ہوئے اور کعبے پہ سیدھی بارش ہو رہی ہو اور مذاب رحمت سے پانی نیچے آ رہا ہو تو سمجھ لینا تمہارا امام طواف میں ہے. اب اس سے زیادہ آسان نشانیاں کون بتائے گا؟ امام خود بتا گئے کہ میں اس وقت میں یہاں ہوتا. پھر امام نے اگلی نشانی بتائی. امام نے کہا چل تو ہم سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے نا, تجھے مجھ تک پہنچنے کی ضرورت نہیں, تو ہمیں بلا. اتنا امام کی موجودگی کا یقین رکھو کہ امام فرماتے ہیں کہ دسترخوان میں ایک فرد کی جگہ خالی چھوڑو. تمہارے گھر میں بچے پوچھیں گے جگہ کس کے لیے, تو کہہ دینا ہمارا امام موجود ہے. عرب کی ایک مستور برقع پہن کے سوتی تھی. مستورات نے کہا کیوں برقع پہن کے سوتی ہے؟ اسے کہا امام کا ظہور ہو گیا, برقع ڈھونڈوں گی یا امام کے لشکر میں جاؤں گی. ملاقات با امام زمانہ حسن ابتہی, دو جلدوں میں کتابیں لکھی ہوئی ہیں. کتنے لوگ ہیں جو امام سے ملاقات کر چکے ہیں؟ ایک عراق کا رہنے والا شیعہ ہر روز گھوڑا لے کے چوک میں تلوار لے کے کھڑا ہو جاتا, لوگ پوچھتے کیوں کھڑا ہے یہاں پہ؟ اس کا امام کا انتظار کر رہا ہوں. لوگوں نے اسے پاگل تصور کرنا شروع کر دیا. ایک دن کسی نے مذاق میں کہا تو یہاں کھڑا ہے, امام تو وہاں آ چکے ہیں. اس نے اپنے گھوڑے کا رخ موڑا, دوڑا اور پھر کبھی بھی واپس نہ آیا. یقیناً وہ امام کے لشکر میں شامل ہوئے. امام تو ہمارے اتنا کرے. ایک شخص نے ایک عارف سے آ کے, شکیت نے کہا کہ میں مولا سے ملنا چاہتا ہوں, مجھے کوئی عمل بتائیے جو میں کروں اور امام سے ملاقات ہو. موضوع پسند ہے سرکار؟ یا علی مشکل مکوش, مجھے کوئی عمل بتائیے میں مولا سے مل سکوں. انہوں نے کہا عمل یہ ہے کہ رات کو تیز نمک والا کھانا کھا کے سونا. اس نے کہا کیوں؟ فرمایا بس تیز نمک والا کھانا کھا کے سو گیا. صبح آیا, میں سو گیا تھا جی رات,
لیکن زیارت نہیں ہوئی. اس نے کہا خواب میں کیا دیکھتا رہا؟ اس نے کہا پانی. اس لیے کہ میرے دل میں پانی کی طلب تھی. اس نے کہا جتنی طلب تیرے دل میں پانی کی تھی اتنی امام کی کر ملاقات ہو جائے گی. شدت پیدا کر امام سے ملنے کی, خواہش پیدا کر امام سے. ایک شخص کو خبر ہوئی کہ کربلا میں مولا امام حسین کے حرم میں جو 40 روز زیارت عاشورہ پڑھے امام اس سے مل لیتے, اور یہ آج بھی ہے, منقول ہے روایات میں کہ حرم امام حسین میں زیارت عاشورہ کا 40 روز کا عمل کیا جائے تو امام مل لیتے. وہ 40 روز زیارت عاشورہ کا عمل کرنے کے لیے چلا گیا. جیسے جیسے دن گزرتے گئے ذہن میں اعتماد ختم ہوتا رہا کہ نہیں, ملاقات نہیں ہو سکتی, میں اس قابل نہیں ہوں, میں گنہگار ہوں, وہ مجھ سے نہیں ملیں گے. بس یہ اعتماد کم ہوتا گیا. دن قریب آنے شروع ہوئے, ذہن میں آیا گھر واپس چلا جاؤں, بچے اکیلے ہوں گے, کاروبار تباہ ہو رہا ہوگا. گھوڑے پہ بیٹھا اور حدود حرم سے نکلا. جب وہ کربلا سے نکل رہا تو گھوڑا سوار اس کے ساتھ چلا. گھوڑا سوار کی آواز آئی, کہاں جا رہا ہے؟ کہنے لگا کوفہ. کس رستے سے جائے گا, خشکی کے یا فرات کے؟ کہنے لگا خشکی کے رستے. گھوڑا سوار کی آواز آئی, پھر کوفہ میں ایک میرا کام کرے گا, ایک امانت ہے, وہ کوفہ میں ایک شخص کو دے دینا. کہنے لگا کیا امانت ہے؟ کوفہ میں ایک ریان نامی شخص رہتا ہے, اسے یہ 40 دینار دے دینا. جب تو اس کے دروازے پہ جائے گا, دستک دے گا, صبح کا وقت ہوگا, وہ دروازہ کھولے گا, اس کے بازوؤں پہ خون کے چھینٹے ہوں گے. پریشان نہ ہونا, وہ قصاب ہے, صبح صبح جانور ذبح کرتا ہے. ذہن میں پھر نہ آیا کہ جو پہنچنے سے پہلے وجہ بتا رہا ہے. اور یہ مولا سے ملاقات کا, عارفین کہتے ہیں کہ سب سے پہلا جو کام ہوتا ہے جب مولا سے ملاقات ہوتی ہے, سب سے پہلے دماغ کی سوچیں وہیں پہ رک جاتی. یہ حجت سے ملاقات کی سب سے بڑی نشانی ہے, دماغ وہیں پہ رک جاتا ہے. جب ملاقات ختم ہوتی ہے تو پھر وہیں سے شروع ہوتا ہے. اس لیے معراج کی رات ہر چیز وہیں کی وہیں رک گئی تھی. اب جب گھوڑا سوار واپس پلٹا تو اس نے آواز دے کے کہا, اس نے کہا اگر وہ پوچھے یہ کس نے دیے ہیں تو اپنا نام تو بتائیے. گھوڑا سوار کی آواز ہے, کہہ دینا بقیہ نے دیے. میرے مالک ایک لقب ہے بقیت اللہ. چلا گیا جا کے کوفہ میں, صبح صبح پہنچا اسی قصاب کے دروازے پہ, دستک دی, اندر سے وہی شخص نکلا, بازوؤں پہ خون کے چھینٹے. دیکھیں گے مجھے خبر ہے تو صبح صبح جانور ذبح کر رہا ہے. کہاں سے آیا؟ کہنے لگا کربلا سے آیا ہوں. تو میرے دروازے پہ کیوں آیا ہے؟ میرے پاس تیری یہ امانت ہے, یہ 40 دینار کسی نے کربلا سے دیے, اسے کر ریان کو دے دینا. آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی, رک یہیں پہ. اندر گیا, لباس تبدیل کیا, وضو کر کے باہر آیا. کہنے لگا زحمت ہوئی تجھے میرے دروازے پہ, میں معذرت چاہتا ہوں, تجھے اپنے دروازے پہ روک کے رکھا, میں لباس تبدیل کر چکا ہوں, وضو کر چکا ہوں, تھوڑی دیر کے لیے گھوڑے سے اتر, مجھے وہ آنکھیں چومنے دے جس سے تو نے مولا کو دیکھا ہے, مجھے وہ ہاتھ چومنے دے جس سے تو نے مولا کو ہاتھوں کو ہاتھ لگائے. یہ پریشان ہو گیا تھا, کون سے مولا؟ اسے کہا یہ کیا تمہیں صاحب العمر نے نہیں دی گئے؟ کہنے لگا کون سے صاحب العصر؟ کیا وہ امام زمان تھے؟ اسے کہا تو وہاں مل کے آیا, تجھے پتہ ہی نہیں, مجھے جو جب بھی کوئی مشکل ہوتی ہے میں انہی کو بلاتا ہوں. میں نے تو ابھی رات کو کہا تھا مولا 40 دینار کا قرضہ ہے, مجھے واپس دینا ہے, صبح سے پہلے اس نے واپس بھیج دیا. مولا فرماتے ہیں اتنا مجھ پہ یقین کرو, جب تمہارا یقین اتنا بڑھ جائے گا پھر تم اپنی مشکل کسی کو بتاؤ گے نہیں. اب یہ محبت کا معیار ہے. امام فرماتے ہیں میرے شیعوں مجھ سے رات کو سرگوشیاں کیا کرو. سرگوشی کیا, تکیے سر رکھ کے اپنے دکھ مجھے سنایا کرو. امام فرماتے ہیں تو تکیے پہ سر رکھ کے مجھے اپنے دکھ سنا کے سو جا, صبح کا سورج طلوع ہونے سے پہلے تیرے دکھ نہ ٹالوں, مجھے بتول کا لال نہ کہنا. تو مجھ پہ اعتماد تو کرو, تو مجھ پہ یقین تو کرو, تو مجھ تک پہنچنے کا رستہ تو تلاش کرو. امام فرماتے ہیں میرا شیعہ وہ ہے جو میرا ظہور ہر روز مانگے. وہ ساری زندگی اس کی حالت ایسی رہ جیسے اس کی کوئی چیز گم ہو چکی ہے اور وہ اسے ڈھونڈ رہا ہے. شیعہ بھی اور اسے یہ بھی پتا ہو کہ میرے وقت کا امام کہیں نہ کہیں خون رو رہا ہے, پھر اس کے دل میں یہ طلب ہونی چاہیے کہ میں امام تک کسی نہ کسی طریقے سے پہنچوں. ملاقات امام سے ہے, قبلہ تشریف فرمائے. ملاقات ممکن بھی ہے, ہاں امام ملتے ہیں ہر کسی سے اس کی معرفت کے مطابق, اس کے عرفان کے مطابق. آئیں گے ضرور, بلاؤ صحیح, آئیں گے ضرور.
چلے میں تحفہ دوں آج کی آخری مجلس میں ہدیہ دوں. مولا فرماتے جس دن تم چاہو کہ تم مرنا نہیں چاہتے, جس دن تمہارا جی زندہ رہنے کے لیے ہو کہ آج میں زندہ رہنا چاہتا ہوں. عمل یہ ہے مولا فرماتے اس روز آنکھ کھلے تو اٹھتے ہی, بلکہ یہ روز کا معمول بناؤ, آنکھ کھلتے ہی السلام علیکم یا صاحب الاسر و زمان, اے میرے وقت کے امام تجھ میں میرا سلام. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. سائل نے کہا مولا کریں گے سلام تو موت کیسے نہیں آئے گی؟ امام نے فرمایا سلام سنت ہے, جواب دینا واجب ہے. تم سلام کرو گے وہ جہاں بھی ہے واپسی میں جواب دے گا علیک السلام. جب وہ کہہ دے سلامتی ہو تو پھر موت کیسے آ سکتی؟ اب امام تک پہنچنے کا راستہ کس نے تعین کرنا ہے؟ جب حجت موجود ہو تو پھر ہمیں غیر کے دروازے پہ جھکنے کی ضرورت نہیں رہی. سرکار اب ہمارا امام تک پہنچنے کا ایک ہی ذریعہ ہے, اپنے توکل کو بلند کیجئے, اپنے اعتماد کو بحال کیجئے, یقین کی منزل پہ آئیے اور یہ یقین رکھیے کہ ہمارے وارث موجود ہیں, ہمارے امام ہمیں دیکھ رہے ہیں. جب یہ یقین آ جائے گا نا کہ امام موجود بھی ہیں دیکھ بھی رہے ہیں, پھر گناہ کون کرے گا؟ جو بیٹا باپ کے سامنے سگریٹ نہیں پیتا, جب اسے یہ ذہن میں ہو کہ میرا امام موجود ہے پھر وہ غلطی کیسے کرے گا؟ لیکن ہم نے اپنے اندر سے وہ یقین ختم کر لیا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ امام ہے بس آ جائیں گے, آ کے ہمارا بھی انتقام لیں گے اپنا بھی انتقام لیں گے. نہیں, امام کو ایسے نوکر نہیں چاہیے, امام کو ایسے چاہیے جو آج بھی امام کے عشق میں ویسے کھڑے ہوں جیسے امام کے قیام پہ کھڑے ہونا ہے. ہم ظہور کے بالکل قریب ہیں اور یہ جو آج چھوٹے چھوٹے مسئلے مسائل, یہ مسئلہ وہ مسئلہ, یہ مسئلہ وہ مسئلہ, یہ مسئلے نہیں ہیں, یہ امام کا چھان باریک ہو رہا ہے. جو سب سے آخر میں گریں گے وہ 72 جیسے ہوں گے. مولا نے فرمایا ہمارے ظہور کے, میرے آخری بیٹے کے ظہور کے وقت سب سے مشکل چیز ہمارے شیعوں کے لیے ہوگی اپنے عقیدے کا تحفظ کرنا. مال چوری ہونے سے بچایا جا سکتا ہے اور عقیدہ چوری ہونے کا خطرہ اس لیے بھی زیادہ ہو جاتا ہے جب چوکیدار ہی چوروں سے مل جائیں. عقائد حقہ کا تحفظ کرنا, ہم حجت کے قریب جا رہے ہیں. مولا فرماتے ہیں جب میرے شیعوں کے روزانہ کے اعمال میرے سامنے آتے ہیں تو آپ یہ جملہ سمجھیے گا, اور اس کے بعد پھر گناہ کرتے ہوئے ایک بات ذہن میں یہ میری روایت کو ضرور آنے دیجیے گا. امام فرماتے ہیں جب میرے شیعہ کا گناہ میرے سامنے آتا ہے تو امام فرماتے ہیں اس ایک گناہ کو دھونے کے لیے مجھے اپنے آنکھوں کے آنسو لہو والے استعمال کرنے. مولا اپنے آنسوؤں سے اس شیعہ کے اس گناہ کو دھوتے, دھو کے کہتے ہیں میرے اللہ یہ مجھ سے محبت کرتا تھا, بے خبری میں گناہ کر گیا. اس لیے مولا نے فرمایا میرے شیعوں ہمارے لیے شہرت کا باعث بننا, میری آنکھ میں آنسو کا باعث نہ بننا.